ناظرین یہ اسپورٹس روم ہے پریس کلب, نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں. ناظرین یہ کینٹین ہے پریس کلب میں, جہاں پہ صحافیوں کے کھانے پینے کا انتظام کیا جاتا ہے. فرین ہمارے ساتھ موجود ہیں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے جنرل سیکرٹری انور رضا. اور انور رضا صاحب سے پوچھتے ہیں صحافیوں کی فلاح بہبود کے حوالے سے اپنے فرائض کس طرح سے سر انجام دے رہے ہیں. جی انور رضا صاحب. جی بہت شکریہ آپ کا. ایک تو ہم جرنلسٹوں کی فلاح و بہبود کے لیے, انٹرٹینمنٹ کے لیے یہاں پہ آپ نے دیکھا مختلف قسم کے کھیل ہیں, سیر و سیاحت ہے, اور اس کے ساتھ آپ نے لائبریری دیکھی ہے جس میں 7,000 سے زائد کتابیں ہیں, وہاں وہ اپنا مطالعہ کرتے ہیں, انڈور ایکٹیویٹیز ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہمارے جرنلسٹ فیملیز ہیں ان کو ہم وزٹ بھی کرواتے ہیں مختلف پرفضا مقامات کا, اور سب سے بڑھ کر ہم ان کے لیے ٹریننگ اور پروفیشنل جو ٹریننگ ہے اس کا اہتمام کیا ہوا ہے. ہم اب نیشنل اسمبلی کے ساتھ مل کر ایک پروفیشنل ٹریننگ کا اہتمام کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ ہم یہاں پر مختلف سیمینارز کرواتے ہیں. اور ان سیمینارز کا مطلب مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے جو صحافی کمیونٹی ہے ان کو اویئر کیا جائے, مختلف ایشوز پر ہماری یہاں پہ ڈسکشنز بھی ہوتی ہیں. اور ایک بڑی خوبصورت اس پریس کلب کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جو سینئرز پر مشتمل ہمارے سینئرز ہیں وہ لائبریری میں جمعہ کے روز اپنی نشست رکھتے ہیں, اور اس نشست میں بہت کسی خاص شخصیت کو مدعو کیا جاتا ہے. اس میں جونیئرز لوگ بھی موجود ہوتے ہیں جن کو سیکھنے کا موقع بھی ملتا ہے, اور ہم اس کے علاوہ سبسڈی دیتے ہیں, اچھا فوڈ کوالٹی جو ہے وہ اپنے ممبران کو پرووائڈ کرتے ہیں. اور اب ہم ہیلتھ فیسلٹی کے لیے آلریڈی ہمارا پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سے ایک ایم او یو سائن ہوا ہے, جس کے تحت ہمارے ممبران کا, ان کے والدین کا اور ان کی فیملیز کا ایک کارڈ بنتا ہے. جو گریڈ 17 سے ابو فیسلٹیز سرکاری افسران کو ملتی ہیں وہی ہمارے نیشنل پریس کلب کے ممبران کو ملتی ہیں. راولپنڈی اسلام آباد کارڈیالوجی, وہاں پر بھی ہمارا ایم او یو سائن ہے اور ہماری طرف سے ایک لیٹر جاتا ہے. اور اگر کسی ہمارے ممبر کو کوئی دل کی تکلیف ہو تو اس کے لیے بھرپور ان کا علاج معالجہ وہ بھی فری ہے. اس کے علاوہ ہم حکومت وقت سے اب ایک نیگوسیشن کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں ہیلتھ کارڈ جاری کریں, اور اس میں 10 لاکھ سے زائد ہماری جو لمٹ ہو ممبران کی, وہ علاج معالجے کی سہولت ان کو اس کارڈ کے ذریعے ہو, وہ بھی ان پروسیس ہے. انشاءاللہ العزیز وہ بھی جلد پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا. اور اس کے علاوہ مختلف پروجیکٹس ہیں وہ ہم اپنے جرنلسٹ فیملیز کے لیے, جرنلسٹ ممبران کے لیے کرتے ہیں. یہ ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ہماری, اور نیشنل پریس کلب کا مطلب بھی یہی ہے کہ وہ اپنے ممبران کی فلاح و بہبود کے لیے, ان کی ٹریننگ کے لیے, ان کی پروفیشنل سکلز کے لیے کردار ادا کرے, اور کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے ممبران کی ان تمام جو ضروریات ہیں ان کو پورا بھی کریں اور ان کو فسیلیٹیٹ کریں. اچھا انور صاحب, آپ کے ذہن میں مزید کوئی ایسا پلان ہے جو پریس کلب کی بہتری کے حوالے سے؟ بالکل, آپ کو پتہ ہے کہ بہتری کی گنجائش آخری سانس تک رہتی ہے. ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنے ممبران کے لیے ایک ایسا نظام وضع کریں کہ جو بے روزگار جرنلسٹ ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا اس وقت کرائسس کا شکار ہے, اور بہت ملک بھر سے 2,000 کے قریب جرنلسٹ ملازمتوں سے فارغ کیے جا چکے ہیں. ہم ان کے خلاف بھی لڑائی لڑ رہے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسا میکانزم, ایسی کوئی لیجسلیشن گورنمنٹ کرے کہ جو ہمیں جاب پروٹیکشن ہے وہ اس کو یقینی بنایا جائے. اس کے لیے ہم گورنمنٹ سے بات چیت کر رہے ہیں, جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے بات چیت کر رہے ہیں, میڈیا مالکان کی جو تنظیمیں ہیں ان سے بھی رابطے میں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی اگر نیا ٹی وی چینل آتا ہے وہ اتنا لمیٹڈ سٹاف رکھے جن کو وہ سیلری پے کر سکتا ہے, تاکہ وہ سال بعد پھر ان لوگوں کو نکالے نہ. کیونکہ پہلے ہوتا یہ ہے کہ نیا کوئی ٹی وی چینل آتا ہے تو آپ بالکل اس طرح ان کو ملازمتیں دیتے ہیں کہ جیسے آپ ہی نے سب کچھ کرنا ہے, پھر آپ سال کے بعد لوگوں کو نکالنا شروع کر دیتے ہیں جس سے بڑی امبیرسمنٹ ہوتی ہے آپ کو. ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ممبران ہیں ان کی جو جاب سیکورٹی ہے اس کو یقینی بنایا جائے, اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. اچھا انور صاحب, پریس کلب کے کتنے ممبر ہیں آپ کے پاس؟
اس وقت جو ہمارے کونسل ممبر ہیں وہ 3200 ہیں، ہمارے ممبر جو ہیں 3200، اور اس کے علاوہ ہمارے 800 کے قریب ایسوسیٹ ممبرز بھی ہیں، اور ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب وہ اپنی 3 برس ایسوسیٹ ممبر کی مدت پوری کرتے ہیں تو پھر کرائیٹیریا ہے ان کو، اس کرائیٹیریا کے بعد پھر ہم ممبرشپ کونسل ممبرشپ بناتے ہیں۔ تو آئین اور قانون میں طریقہ کار واضح ہے، اس مروجہ طریقہ کار کے تحت ہم کونسل ممبر بھی بناتے ہیں، ایسوسیٹ ممبر بھی بناتے ہیں، اور اگر ہم نے کسی کی ممبرشپ خارج کرنی ہو تو اس کو بھی باقاعدہ طریقہ کار ہمارے آئین میں موجود ہے، اور اگر کسی کو نئی ممبرشپ دینی ہو تو اس کا بھی طریقہ کار موجود ہے۔ بہت شکریہ انور صاحب، بہت بہت۔ میں سمجھتی ہوں کہ مجھے صحافت میں آ کر جتنا سیٹسفیکشن ملی ہے وہ شاید کسی اور شعبے میں مجھے نہ ملتی۔ میں سمجھتی ہوں کہ خواتین کے لیے اگرچہ صحافت ایک بہت سٹرانگ شعبہ ہے، لیکن اگر اس کو جینوئن طریقے سے صحافت اگر کی جائے تو۔ دوسرا یہ کہ خواتین کے لیے صحافت میں جتنی مشکلات ہیں وہ اپنی جگہ، مگر یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون آزادی کے ساتھ اپنا کام کرنا چاہتی ہے تو یہ اس کے لیے بہترین شعبہ ہے۔ جی، تو خاتون ہونے کے ناطے میڈم کیا سمجھتی ہیں کہ لیڈیز کو کوئی ایسی کوئی دشواری یا کس طرح کا سلسلہ تو نہیں ہوتا؟ میرا نہیں خیال کہ خواتین کو کہیں بھی کوئی مشکل نہیں پیش آتی دہلیز سے۔ میرا اپنا یہ ماننا ہے کہ اپنے گھر کی دہلیز سے واپس اپنے گھر کی دہلیز تک خواتین کو ہر قدم پر مشکلات پیش آتی ہیں، خواہ وہ کوئی بھی شعبہ ہو، کوئی بھی۔ میرا نہیں خیال کہ سوسائٹی کی دست برد سے بچا ہوا ہے، مگر یہ ہے کہ اٹ ڈپینڈز آن یور سیلف کہ آپ اپنا مقام، اپنی جگہ، اپنی ڈگنیٹی کیسے قائم رکھتے ہیں اور لوگوں کو اپنے مطابق کیسے ٹریٹ کرتے ہیں۔ اچھا میڈم، پریس کلب کے حوالے سے بتائیں کہ یہاں پہ پریس کلب کے جو لیڈران ہیں تو وہ صحافیوں کی فلاح و بہبود کے حوالے سے کام کر رہے ہیں؟ میں چونکہ پشاور پریس کلب کی ممبر بھی رہ چکی ہوں، خیبر یونین آف جرنلسٹ کی بھی، اور اب آر آئی یو جے کی بھی میں، راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ کی بھی میں ممبر ہوں پچھلے 10 سال سے۔ ایز کمپیئر ٹو پشاور، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ویسے تو پریس کلبز جہاں بھی ہیں اپنی حصہ بقدر جسہ اپنی افادیت ان کی ہے، لیکن اسلام آباد پریس کلب جتنا پرفیکٹلی کوشش کرتا ہے صحافیوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے، صحافیوں کی مدد کرنے کے لیے، ان کی سرپرستی کرنے کے لیے، پریس کلب بالکل کر رہا ہے۔ تھوڑی بہت جو ہمارا یہاں ایشو آتا ہے وہ یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے ہے، ورنہ پریس کلب کی انتظامیہ، پریس کلب کی کابینہ، اور گریجولی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے یہاں بالکل بیابان تھا، اب ماشاءاللہ پریس کلب بہت آباد اور بڑی خوشگوار ماحول والی جگہ ہو گئی ہے۔ ہم صحافی اپنی فیملیز کے ساتھ بھی یہاں آتے ہیں، اپنے مہمانوں کے ساتھ بھی تمام اکثر صحافی آتے ہیں، انوائرمنٹ بہت اچھا ہے، پروٹیکٹیو بھی ہے، بس یہ تھوڑا سا آپسی معمولی جو چپکلش ہیں تو آپ کو پتہ ہے ہر جگہ ہوتی ہیں، ان کی وجہ سے تھوڑا بہت ایشو رہتا ہے، ادروائز پریس کلب بہت اچھی فیسلٹیز پرووائڈ کر رہا ہے۔ اچھا میڈم، کیا خواتین کو اس شعبے میں آنا چاہیے؟ خواتین کو اس شعبے میں ضرور آنا چاہیے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جس طرح کہتے ہیں خالی کھوپڑی شیطان کا گھر ہوتا ہے، اگر اچھی خواتین، اچھے کردار کی، اچھے بیک گراؤنڈ کی خواتین کسی شعبے میں جب نہیں ہوتی تو وہاں پھر ہر قسم کا علم غلم اکٹھا ہو سکتا ہے۔ لہٰذا میرا یہ خیال ہے کہ خواتین کو خود آ کر پھر سٹیبلٹی کے ساتھ اپنے مقام کا سب سے زیادہ خیال رکھنا چاہیے، کہ ایک طرف وہ خواتین ہوتی ہیں، یہ ان کے کندھوں پہ ذمہ داری ہوتی ہے، اور دوسری طرف وہ صحافی ہوتی ہیں، وہ سوسائٹی کی بھی علم بردار ہوتی ہیں، سوسائٹی کے لیے بھی انہوں نے آواز بلند کرنی ہوتی ہے، لہٰذا انہیں اپنے مقام کو مد نظر رکھتے ہوئے صحافت میں ضرور آنا چاہیے۔
اچھا میڈم، تمام صحافیوں کو کوئی پیغام؟ صحافیوں کے لیے تو پیغام یہی ہے کہ برائے مہربانی آپ متحد ہو جائیں، کیونکہ اس وقت صحافت کے اوپر، صحافت کی انڈسٹری کے اوپر جو کرائسز آئے ہوئے ہیں وہ صحافیوں کی یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے ہیں۔ اگر صحافی ایک دوسرے کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کریں اور بجائے اس کے کہ یہ سوچیں کہ دوسرا پس رہا ہے اور اس کی باری نہیں آئے گی، تو یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اگر آج کسی ایک کی باری ہے تو کل دوسرے کی بھی باری آ سکتی ہے۔ لہٰذا جن کی ابھی باری نہیں آئی ہے وہ اگر اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، اور ورنہ میرا پیغام یہ ہے کہ اپنی باری کا انتظار کرنے سے پہلے پہلے اٹھ کھڑے ہوں، اور جن پر میڈیا کا کرائسس آ چکے ہیں ان کا ساتھ دیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، تبھی جا کے یہ کرائسس ختم ہوں گے۔ بہت شکریہ میڈم۔ ناظرین، آج ہم موجود تھے نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں، اور اب ہمیں اجازت دیجیے ناظرین، خدا حافظ۔